الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء أو كما قال عليه الصلاة والتسليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کا بے حد کرم اور احسان ہے، اللہ تعالی نے ہمیں اپنی اصلاح کی فکر کے ساتھ، آخرت کی فکر کے ساتھ مل بیٹھنے کا یہ موقع عطا فرمایا. اللہ تعالی ہم سب کے اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے اور اسے ہماری اصلاح کا اور اپنی رضا کا اللہ ذریعہ بنائے. اس دنیا میں اللہ نے جو انسان کو بھیجا ہے تو ایک با مقصد زندگی دے کر بھیجا ہے، کسی کھیل تماشے کے لیے، کسی لہو و لعب کے لیے اس دنیا کے اندر انسان کو نہیں بھیجا گیا. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے انسان کو جو دنیا میں بھیجا تو اس کے ساتھ اس کی تربیت کا بھی پورا اہتمام فرمایا. یہ نہیں تھا کہ انسان کو دنیا میں بھیج کر اسے آزاد چھوڑ دیا گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تخلیقات میں سے انسان اللہ کی سب سے قیمتی تخلیق ہے اور اللہ کی ان تخلیقات میں سے یہ اللہ کی ایک مکلف مخلوق ہے، اور یہ ایک ایسی مخلوق ہے کہ جسے جزا اور سزا کے عمل سے گزرنا ہے. جسے جزا اور سزا کے عمل سے گزرنا ہو تو پھر اس کے لیے تربیت کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اگر اس کی تربیت کا اہتمام نہ کیا جائے تو کل وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے تو کچھ معلوم ہی نہیں تھا کہ مجھے کرنا کیا تھا، اب جو مجھ سے سوال ہو رہا ہے تو مجھے تو اس کے بارے میں پتہ ہی کچھ نہیں تھا. اسی لیے اللہ تعالی نے انسان کی تربیت کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو بھیجا، کتابیں نازل فرمائیں اور ایک عملی نمونہ انسانوں کے سامنے پیش کر دیا کہ دیکھو یہ احکام ہے، یہ شریعت ہے، یہ دین ہے، یہ نبی کی زندگی ہے، بس اس کے مطابق تم عمل کر کے آ جاؤ تم بھی کامیاب ہو جاؤ گے. تو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا سلسلہ تو ختم ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اب انسانوں کی تربیت کا جو نظام ہے وہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے نائبین کے ذریعے سے قیامت تک ہی چلتا رہے گا. علماء، مشائخ، یہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے نائبین ہیں اور یہ قیامت تک موجود رہیں گے، کیونکہ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو
اور جو دین میں پکے اور سچے ہیں ان کی معیت کو اختیار کرو، معیت صادقین کو اختیار کرو. تو پتہ یہ چلا کہ یہ معیت صادقین جو ہے یہ قیامت تک رہے گی، اور اس کا تلاش کرنا یہ ہم سب کے ذمے ہے. کس لیے ضروری ہے، کس لیے ہمارے ذمے ہے؟ کہ جو ہمارا ایمان ہے اس ایمان کی بقا کا یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے، ایمان کی حفاظت کا یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے کہ ہم ایسی صحبتوں کو تلاش کریں، ایسی نیک لوگوں کو تلاش کریں کہ جن کے پاس بیٹھ کر ہمارا ایمان محفوظ ہو جائے. کس وجہ سے؟ کہ جزا اور سزا کے عمل سے گزرنا ہے، اور ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس سے انکار بھی کوئی نہیں کر سکتا. تو اس کی تیاری اس دنیا میں رہ کر کرنی ہے، اور اس کی تیاری کا اس دنیا میں جو سب سے بڑا مرکز ہے، میدان ہے، وہ یہ نیک صحبت ہے. کہ اس نیک صحبت میں انسان کو اپنے ایمان کی قدر و منزلت کا پتہ چلتا ہے، اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے، اور اس کو جو نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں اس سے آگاہی حاصل ہوتی ہے کہ کس چیز سے نقصان پہنچتا ہے، پھر انسان ان برائیوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. اور یہ اللہ نے انسان کی فطرت میں، اس کی جبلت میں اللہ نے یہ بات رکھی ہے کہ وہ نفع کی چیز کو حاصل کرتا ہے اور نقصان کی چیز سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، جلب منفعت اور دفع مضرت. کہ نفع کی چیز کا حاصل کرنا اور نقصان کی چیز سے اپنے آپ کو بچانا. اور خیر انسان کا درجہ تو بہت بلند ہے کہ اشرف المخلوقات میں سے ہے. یہ صفت تو اللہ نے جانوروں کے اندر بھی رکھی ہے کہ جانور کہیں سونے سے پہلے دیکھ لیتا ہے، کہیں بیٹھنے سے پہلے دیکھ لیتا ہے کہ یہاں کوئی خطرہ تو موجود نہیں ہے، کھانے سے پہلے اسے دیکھ لیتا ہے کہ میرے کھانے کی چیز ہے یا نہیں. اگر کھانے کی چیز ہے تو کھاتا ہے، ورنہ سونگھ کر چھوڑ دیتا ہے. تو یہ اللہ نے صفت جانوروں کے اندر بھی رکھی ہے، لیکن بدرجہ اتم، بدرجہ کمال انسانوں کے اندر یہ صفت زیادہ ہے. اور ہم اس صفت کا استعمال کرتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، لیکن کہاں کرتے ہیں؟ دنیا کے معاملات میں کرتے ہیں. کہ دنیا میں جہاں تھوڑا سا نفع حاصل ہو سکتا ہے ہم اس نفع کو حاصل کرنے کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اور جب تک وہ نفع حاصل نہ ہو جائے اس وقت تک ہم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اب وہ دنیا کا نفع ملتا ہے یا نہیں ملتا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کوشش انسان پوری کرتا ہے. اور اگر کسی کام میں پتہ چلے کہ نقصان ہے تو پھر اس نقصان سے بھی اپنے آپ کو بچاتے ہیں. اگر کوئی ہم سے یہ کہہ دے کہ فلاں راستے سے مت جانا، اس میں بڑے بڑے گڑھے پڑے ہوئے ہیں، وہاں سڑک پر تو پانی کھڑا ہوا ہے، تو ہم اپنی گاڑی کی حفاظت کرتے ہیں، اس راستے سے گزرتے نہیں ہیں، کسی نے ہمیں بتا دیا. تو جیسے کسی کے بتانے پر ہم یقین کر لیتے ہیں، تو اسی طریقے سے بھائی وہ بتانے والا غلط بھی بتا سکتا ہے، لیکن اللہ اور اس کا رسول جو ہمیں بتاتا ہے وہ صحیح اور سچی بات بتاتا ہے، اور اس کی بات پر ہمیں بہت یقین کے ساتھ اس پر عمل کرنا چاہیے، اور کامل درجے کا یقین کرنا چاہیے کہ کس کام کے اندر ہمارا نفع ہے اور کس کام کے اندر ہمارا نقصان ہے. اور بڑی ایک بنیادی سی بات ہے کہ اگر کوئی انسان نفع کو حاصل اگر نہیں کر پا رہا یا اس نفع تک نہیں پہنچ پا رہا، تو جب تک اتنا تو کر سکتا ہے کہ نقصان سے اپنے آپ کو بچا لے. ایک آدمی بیمار ہو جائے، اب اس کو طبیب نہیں ملتا، ڈاکٹر نہیں ملتا، اس کو دوا نہیں ملتی، تو کم از کم اتنا تو کرے کہ پرہیز کر لے تاکہ اس کے مرض کے اندر اضافہ نہ ہو، کم از کم اپنے آپ کو نقصان سے تو بچا لے. آج کے اس زمانے میں جو فتنوں کا زمانہ ہے، آج ہم بظاہر تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے خیر خواہ ہیں، کس اعتبار سے ہیں؟ ہم اچھا کھاتے ہیں، اچھا پیتے ہیں، سہولیات کی متلاشی رہتے ہیں،
اچھی چیزوں کو جمع کرتے ہیں، اچھی چیزوں کو پسند کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے خیر خواہ ہیں. تو ٹھیک ہے، یہ بھی خیر خواہی کا ایک درجہ اسے کہہ سکتے ہیں، لیکن اصل خیر خواہی کسے کہتے ہیں؟ اصل خیر خواہی کیا چیز ہے؟ اصل خیر خواہی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو آخرت کے نقصان سے بچا لے. جو وہ جو نقصان ہے آخرت کا، وہ بڑے درجے کا نقصان ہے. دنیا کے نقصان کی تو تلافی ہو سکتی ہے، اور دنیا کی زندگی نقصان کے ساتھ بھی گزر سکتی ہے کہ یہاں ایسے رہے کہ ویسے رہے، دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کیسے رہے. تو یہاں کی تو گزر جائے گی، لیکن وہاں کا کیا ہوگا، وہاں انجام کیا ہوگا؟ تو آج کے اس زمانے میں ہم اپنے آپ کو اپنا خیرخواہ تو کہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو اپنی اولاد کا خیرخواہ تو کہتے ہیں. کس اعتبار سے کہتے ہیں؟ کہ ہم اپنی اولاد کو اچھا کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، اچھے اسکولوں میں اپنی اولاد کو تعلیم دلاتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہم تو بڑے خیرخواہ ہیں، ہمیں تو اپنی اولاد کے مستقبل کا فکر ہے. تو ٹھیک ہے، فکر کرنی چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن جہاں ہم اس کی معاش کا فکر کرتے ہیں کہ اچھے اسکول میں پڑھ کر اچھا کوئی انسان یہ بنے گا یا اچھا مستقبل اس کا ہوگا، تو جہاں ہم اس کی معاش کی فکر کرتے ہیں، جہاں ہم اپنی معاش کی فکر کرتے ہیں، تو بھائی وہاں پر معاد کی فکر بھی تو ہونی چاہیے، آخرت کی فکر بھی تو ہونی چاہیے. اور جہاں دنیا کی ہم فکر کرتے ہیں، اپنی فکر کرتے ہیں، اپنی اولاد کی فکر کرتے ہیں، تو وہاں اپنے ایمان کی اور اپنی اولاد کے ایمان کی بھی تو فکر ہونی چاہیے کہ آخر ہماری اولاد کے ایمان کا کیا بنے گا، کیا ان کا ایمان محفوظ رہے گا، اور ہم نے اپنی ایمان کی حفاظت کے لیے کیا کوشش کی ہے، کتنی ہم اس کی حفاظت کا فکر کرتے ہیں. اگر ہم خود فکر کرتے ہیں تو وہ اولاد کا بھی فکر کریں گے، اور اگر ہم خود سے غافل ہیں تو پھر اولاد کا فکر کیا کریں گے. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کی معاش کا فکر نہ کیا جائے، کیا جائے، اولاد کے مستقبل کا فکر کیا جائے، لیکن اس مستقبل کو اتنا محدود نہ کر دیا جائے کہ جو دنیا تک محدود رہے اور آخرت سے بے فکر ہو جائے، بلکہ اس کا مستقبل کو آخرت کے ساتھ وابستہ کرنا چاہیے، اپنے مستقبل کو بھی، اپنی اولاد کے مستقبل کو، کہ آخرت میں ان کا کیا بنے گا، آخرت میں انجام کیا ہوگا، کیا یہ اپنے ایمان کو سلامتی کے ساتھ بچا کر قبر میں لے جائے گا، اور کیا یہ ایمان ہماری نسلوں کے اندر منتقل ہوتا رہے گا. دنیا کی تاریخ یہ بتاتی ہے، آپ اسپین کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، ترکی کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ کیسے کیسے حالات آئے، کہ جہاں پر اذان دینے پر پابندی لگا دی گئی کہ جی اگر اذان دینی ہے تو ترک زبان میں ہوگی، وہ عربی زبان میں نہیں ہوگی. اور اسپین کے اندر چن چن کر مسلمانوں کو قتل کیا گیا، نکالا گیا، علماء کو قتل کیا گیا، مدارس کو بند کیا گیا، سارے دین کے راستے ختم کر دیے گئے. آج وہاں پر کیا ہے؟ تو اصل چیز یہ ہے کہ اپنی معاد اور آخرت کی فکر یہ پہلے ہونی چاہیے. اور رہی جہاں تک دنیا، تو بھائی دنیا کا رزق کا جو وعدہ ہے، دنیا کی ضروریات کا جو وعدہ ہے، وہ تو اللہ نے لے رکھا ہے، وہ اللہ کا ذمہ ہے، اور اللہ اپنی ذمہ داری سے کبھی بری ذمہ نہیں ہوتا. اللہ اپنے وعدے کو پورا کرتا ہے، اور اللہ کے وعدوں پر ہمارا یقین بھی ہونا چاہیے. جب اللہ یہ کہہ رہا ہے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ زمین پر جو بھی جاندار ہے اس کی رزق کا وعدہ اللہ کا ہے، تو کیا اللہ کے وعدے پر یقین نہیں ہے؟ کیا میرے رب کا وعدہ سچا نہیں ہے؟ اس پر یقین ہونا چاہیے. تو اصل فکر تو آخرت کی ہونی چاہیے. اور آج ہمارا دوہرا نقصان ہو رہا ہے، جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ اگر جب تک دوا نہ ملے، ڈاکٹر نہ ملے، تو بد پرہیزی سے تو اپنے آپ کو بچائے. تو آج ہمارا دوہرا نقصان ہو رہا ہے. دوہرا نقصان اس اعتبار سے ہو رہا ہے کہ ایک طرف ہم نیک صحبت کو اختیار نہیں کرتے. کس وجہ سے نہیں کرتے؟ کہ نیک صحبت کی اہمیت ہمارے دلوں کے اندر نہیں ہے، کہ یہ نیک صحبت کتنی قابل قدر چیز ہے، کتنی قابل قدر چیز ہے، کہ یہ ہماری ایمان کے حفاظت کا ذریعہ ہے. اور پھر ہمارا رب ہمیں یہ حکم دے رہا ہے، جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے،
جو ہماری فطرت کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی فطرت کیا ہے، یہ کس چیز کے اثرات کو قبول کرتا ہے، وہ رب یہ کہہ رہا ہے کونو مع الصادقین، کہ سچوں کی صحبت کو اختیار کرو، ان کی ماہیت کو اختیار کرو. لیکن آج ہم اللہ کے اس حکم کو بھول گئے کہ وہ رب ہم سے کیا کہہ رہا ہے، کیا چاہ رہا ہے. تو آج ہمارا دوہرا نقصان ہو رہا ہے. ایک تو یہ کہ نیک صحبت کی اہمیت ہمارے دلوں کے اندر نہیں ہے کہ نیک صحبت کتنی قابل قدر چیز ہے. بس دنیا کو اپنا مقصد اور اپنا مطمح نظر بنا لیا ہے کہ اپنی زندگی کی ساری توانائیاں اگر خرچ ہو رہی ہیں تو وہ دنیا کے لیے خرچ ہو رہی ہیں، آخرت کے لیے نہیں، دنیا کے لیے. کس لیے؟ کہ دنیا کے اندر کوئی بلند مقام مل جائے، کوئی بڑا مکان مل جائے، بڑی تجارت مل جائے، بڑی سواری مل جائے، کوئی عیش و عشرت کی زندگی مل جائے. لیکن پھر انجام کیا ہے؟ انجام پھر فنا ہے، انجام پھر موت ہے، پھر سب کچھ چھوڑ کے جانا ہے. اور ایک عارضی زندگی ہے، عارضی عیش و عشرت ہے، یہ سامان ہمارے پاس رہنے والا نہیں. حضرت ابراہیم ابن ادم رحمت اللہ علیہ بلخ اور بخارا کے بادشاہ تھے، اور کبھی اللہ تعالیٰ کسی چوٹ لگانے والے کو بھیج دیتے ہیں، وہ آ کر کوئی ایسی دل پر چوٹ لگاتا ہے کہ جس سے دل کی دنیا بدل جاتی ہے. ایک مرتبہ اپنے محل میں تھے، کوئی شخص آیا اور اس نے آ کر یہ کہا، جب محل کو دیکھنے لگا تو محل کو دیکھ کر کہتا ہے کہ یہ محل تو اچھا نہیں ہے، اس میں یہ خرابی وہ خرابی. تو ظاہر ہے کہ غصہ آیا، بادشاہ تھے. کہتے بھائی تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ محل تو میرا ہے اور آپ آ کر یہ کہو کہ یہ اچھا نہیں ہے، تو آپ کو کیا حق پہنچتا ہے؟ اس نے کہا اچھا یہ آپ کا ہے؟ کہا جی میرا ہے. کہا آپ سے پہلے یہاں پہ کون تھا؟ کہا کہ میرے والد تھے. اور ان سے پہلے یہاں پہ کون تھا؟ کہ میرے دادا تھے. اور ان سے پہلے ان کے والد تھے. تو پھر یہ آپ کا کہاں سے ہوا؟ یہ تو مسافر خانہ ہوا کہ ایک آتا ہے چلا جاتا ہے، دوسرا آتا ہے چلا جاتا ہے، تو یہ آپ کا کہاں سے ہوا؟ تو حقیقت یہی ہے کہ جس چیز کو ہم اپنا سمجھ رہے ہیں، اپنا سمجھ رہے ہیں، اور جس چیز کے لیے اپنی توانائیوں کو خرچ کر رہے ہیں، یاد رکھیے کہ وہ ہمارا وہ سب کچھ نہیں ہے. نام تو ہے لیکن ہے نہیں. کتنا انسان خرچ کرے گا، کتنا جمع کر کے کتنا خرچ کرے گا؟ اور حدیث شریف میں تو یہاں تک آتا ہے کہ یہ جمع یہ کرتا ہے، عیش باد والے کرتے ہیں، اور حساب قیامت کے دن اس کو دینا پڑے گا، حساب اس کو دینا پڑے گا. تو اس لیے اصل فکر تو آخرت کا فکر ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آج ہمارا جو نقصان ہے وہ دوہرا نقصان ہو رہا ہے کہ ایک طرف تو نیک صحبت کو اختیار نہیں کرتے. اس نیک صحبت کا فائدہ کیا ہے بھائی؟ نیک صحبت کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ ایمان محفوظ ہو جاتا ہے اور خروج عن الاسلام کا خطرہ جاتا رہتا ہے کہ اس آدمی کا ایمان ضائع نہیں ہوگا، اور یہ بہت بڑا فائدہ ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے، اس مادی دنیا میں، اس چمک دمک کی دنیا میں، جن کاموں کے کرنے میں رکاوٹیں پیش آتی ہیں، نیکی کے کرنے میں رکاوٹ پیش آتی ہے اور گناہ سے بچنے میں رکاوٹ پیش آتی ہے، نہ نیکی کر پاتا ہے نہ گناہ سے بچ پاتا ہے. تو جب نیک صحبت کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے، میرے حضرت رحمت اللہ علیہ ایک بات فرمایا کرتے تھے کہ یہ جو کہتے ہیں کہ اللہ والوں کے پاس جب آدمی جاتا ہے تو اللہ والوں کے پاس جا کر فیض ملتا ہے، وہ فیض کیا ہوتا ہے؟ وہ کس شکل میں ہوتا ہے؟ کیا کچھ گھول کر پلا دیتے ہیں؟ کوئی روشنیاں نظر آنے لگتی ہیں؟ آخر وہ فیض کس شکل کے اندر ہوتا ہے؟ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ والوں کا جو فیض ہے، فیضان شیخ ہے، فرمایا بصورت ہمت کے ملتا ہے، بصورت ہمت کے ملتا ہے، کہ اس نیک صحبت کی برکت سے ایک ہمت کا خزانہ انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. پھر جس نیکی کا کرنا مشکل تھا، صبح اٹھنا مشکل تھا، پھر دوڑا دوڑا مسجد میں چلا آتا ہے. کس چیز کی برکت ہے؟ نیک صحبت کی برکت. کہ اس کی ایک اہمیت دل کے اندر پیدا ہو گئی کہ نہیں مجھے کرنا ہے.
ایک طرف اس جسم کا حق تھا کہ اس کو آرام پہنچایا، لیکن جب اللہ کے منادی نے یہاں سے پکارا الصلاۃ خیر من النوم کہ نماز نیند سے بہتر ہے، اس نے بستر کو چھوڑ دیا، یہ کھڑا ہو گیا، کیونکہ اب اللہ کے حق کو ادا کرنے کا وقت آ گیا۔ تو یہ ہمت کہاں سے آئی؟ یہ نیک صحبت سے آئی۔ پھر جس گناہ سے بچنا مشکل ہو رہا تھا، جب نیک صحبت سے وابستہ ہوا تو وہ اس گناہ کی نفرت دل کے اندر آ گئی۔ اور گناہ کیا ہے؟ گناہ کہتے کس کو ہیں؟ گناہ ایک بدبودار چیز ہے، نجس چیز ہے، ناپاک چیز ہے، تعفن والی چیز ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک ہم پر احسان ہے کہ اس گناہوں کی غلاظت کو چھپا رکھا ہے، ہم سے پوشیدہ کر رکھا ہے کہ ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ ورنہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب آدمی جھوٹ بولتا ہے تو ہمیں تو نہیں پتہ چلتا، ہم تو نہیں محسوس کرتے، لیکن ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہمارا ایمان ہے، یقین ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس جھوٹ بولنے کی بدبو اتنی ہے، اس کا تعفن اتنا ہے کہ وہ جو رحمت اور برکت کے فرشتے ہوتے ہیں ایک ایک میل دور چلے جاتے ہیں۔ تو گناہ تو ایک بدبودار چیز ہے، نجس چیز ہے، ناپاک چیز ہے، اس سے تو نفرت کرنی چاہیے، اس سے تو گھن آنی چاہیے۔ آدمی کہیں سڑک سے گزرتا ہے، محلے گلی سے گزرتا ہے، کہیں پر گندگی کا ڈھیر پڑا ہوتا ہے، بدبو آ رہی ہوتی ہے، فوراً اپنی ناک پر ہاتھ اور رومال رکھ لیتا ہے، اس بدبو کو برداشت نہیں کرتا، جبکہ یہ تو دنیا کی چیزوں کی بدبو ہے، گناہوں کی بدبو اس سے کہیں زیادہ ہے، اس سے کہیں زیادہ اس کے اندر تعفن ہے۔ تو اس نیک صحبت کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس گناہ کی مذمت دل میں آتی ہے، پھر طبیعت اس سے گھن کھانے لگتی ہے، پھر یہ آنکھ اٹھی اٹھی نہیں رہتی، اور یہ زبان چلی چلی نہیں رہتی، اور یہ کان ادھر ادھر بھٹکتے نہیں، اس کی سوچ اور فکر کہیں بھٹکتی نہیں، پھر ایک دائرے کے اندر اس کی سوچ اور فکر آ جاتی ہے، اس کی نظریں قابو میں آ جاتی ہیں، زبان قابو میں آ جاتی ہے۔ جن گناہوں سے بچنا پہلے مشکل ہو رہا تھا، اس نیک صحبت کا یہ اثر ہوا کہ اب گناہ سے بچنا اس کے لیے آسان ہو گیا۔ اور اگر کبھی اللہ نہ کرے شامت اعمال سے اگر کچھ ہو گیا، غلطی کر بیٹھا، بشر ہے، گناہ ہو جانا انسان سے کوئی بعید از قیاس نہیں ہے، ہو سکتا ہے، بشر ہے، لیکن پھر اس گناہ کے بوجھ کو اپنے اوپر یہ باقی نہیں رکھتا، فوراً اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے کہ میں کیا کر بیٹھا، مجھ سے کیسی غلطی ہو گئی، ارے میں نے اپنے اللہ کی حکم عدولی کر دی، اللہ کے حکم کو میں نے توڑ دیا، اس کی مرضی کے خلاف میں نے کام کر دیا۔ یاد رکھیے کہ ایک بیٹا اگر اپنے باپ کی کوئی نافرمانی کرتا ہے، اس کے اندر بے چینی لگ جاتی ہے، بے کلی لگ جاتی ہے، اب باپ نامعلوم کیا کہے گا، اب نامعلوم ڈانٹ پڑے گی، اب مار پڑے گی۔ ایک شاگرد استاد سے ڈرتا ہے غلطی کرنے کے بعد، تو کیا بندہ غلطی کر کے اللہ سے نہ ڈرے؟ ارے استاد اور باپ کی مار سے بچ سکتا ہے، ان کی پکڑ سے بچ سکتا ہے، لیکن اللہ تو قادر مطلق ہے، اس کی پکڑ سے کیسے بچ سکتا ہے؟ تو یہ فکر ایک پیدا ہوتی ہے کہ میں کیا کر بیٹھا، ایک بے چینی بے کلی لگ جاتی ہے، اور جب تک رو رو کر اپنے اللہ کو راضی نہیں کرتا، دل ہی دل میں اللہ سے جڑ جاتا ہے، معافیاں مانگتا ہے، اس وقت تک اطمینان سے نہیں بیٹھتا۔ یہ برکت ہوتی ہے نیک صحبت کی کہ جس کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے، جس کی اہمیت آج ہمارے دلوں کے اندر نہیں۔ ارے چاہے پانچ منٹ کا ہی وقت ہو کہ بھی اپنی مسجد کے امام کے پاس آ کر بیٹھ گئے اس نیت کے ساتھ کہ چلو بھائی نیک صحبت مل جائے گی۔ اور حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ تو فرمایا کرتے تھے کہ ارے تمہاری مسجد کا مؤذن تم سے تو بہتر ہے کہ پانچ وقت اللہ کا پیغام تو تب پہنچاتا ہے، کبھی پانچ منٹ اس کے پاس بیٹھ جایا کرو نیک صحبت کی نیت سے، تمہیں اس کی برکت حاصل ہو جائے گی۔ تو ایک تو یہ نقصان ہے کہ ہم نیک صحبتوں کے متلاشی نہیں ہیں، نیک صحبتوں کا اہتمام ہم نہیں کر رہے، ایک ہمارا یہ نقصان ہو رہا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جب ہم خود نہیں کر رہے، وہ اچھی غذا، وہ روحانی غذا ہم خود نہیں لے رہے، اس کی لذت اور مزہ ہمیں خود نہیں لگا، تو پھر اپنی اولاد کو اس سے کیسے آشنا کریں گے، اپنی اولاد کا فکر کیسے کریں گے؟ جب تک ہمیں اس کی لذت اور مزہ خود نہیں لگا تو پھر اپنی اولاد کا فکر کہاں سے آئے گا؟ اور پھر اس سے بڑھ کر نقصان یہ ہے کہ آج بری صحبتوں کو ہم نے اختیار کر رکھا ہے، بری صحبتوں کو،
اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں برے دن سے پناہ مانگی، بری رات سے پناہ مانگی اور بری گھڑی سے پناہ مانگی، کوئی تو بات ہے، کوئی تو وجہ ہے کہ برے ساتھی سے بھی پناہ مانگی، برے ساتھی سے، اللہم انی اعوذ بک من یوم السوء ومن لیلۃ السوء ومن ساعۃ السوء ومن صاحب السوء، یا اللہ برے دن سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، بری رات سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، برے ساتھی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، بری گھڑی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، اور آخر میں فرمایا برے ساتھی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، برے ساتھی سے. تو ہمارے حضرت مسیح الامت نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے، فرماتے تھے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے نتیجے کو آخر میں بیان فرمایا، نتیجے کو، کہ بری گھڑی آ گئی برے ساتھی کی وجہ سے، بری گھڑی آ گئی برے ساتھی کی وجہ سے، بری رات دیکھنی پڑی برے ساتھی کی وجہ سے، اور برا دن آ گیا برے ساتھی کی وجہ سے. فرمایا کہ اس کو آخر سے پڑھو، آخر سے پڑھو، نتیجے کو آخر میں بیان فرمایا. اور یہ چیزیں ہمیں معاشرے کے اندر نظر آتی ہیں کہ کسی اچھے گھرانے کا بچہ ہے، نیک نام والدین کی اولاد ہے، لیکن دوست کوئی برا مل گیا، کسی غلط سوسائٹی کے اندر چلا گیا اور اس غلط سوسائٹی میں جا کر غلط کاریوں کا شکار ہو گیا، بس معاشرے کے اندر اپنے بڑوں کی بدنامی کا سبب بن گیا. لوگ یہ نہیں کہتے کہ اس نے یہ کام کیا، لوگ کہتے جی فلاں کا بیٹا ہے، فلاں خاندان کا ہے، اس نے یہ کام کیا ہے. تو برا ساتھی سبب بن گیا بری گھڑی کا، کہ کبھی گھر پر پولیس آ گئی جی تمہارے بیٹے نے تو یہ برا کام کیا ہے، گرفتار ہو گیا، برا دن آ گیا، بری رات آ گئی. کس کی وجہ سے آئی؟ برے ساتھی کی وجہ سے آئی. اور یہ زمانہ، آج کا جو زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے، اس میں انسان جہاں اپنے آپ کو اتنا عقل مند سمجھتا ہے، اتنا قابل سمجھتا ہے کہ جس آدمی کو دیکھو سمجھتا ہے کہ بس میں ہی سب کچھ ہوں، باقی تو اور کوئی کچھ بھی نہیں، تو بھائی اسے مردم شناسی جو ہے یہ بھی آتی ہے یا نہیں آتی؟ انسانوں کو پہچانتا ہے یا نہیں پہچانتا؟ اور اس کے ساتھ ساتھ موقع شناسی. اور میرے شیخ مسیح الامت نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے کہ جس انسان کے اندر یہ دو باتیں نہ ہو وہ انسان ہی نہیں ہے، ایک موقع شناسی، ایک مردم شناسی. یہ تو دیکھنا چاہیے کہ کوئی دوست بنانے کے قابل کون ہے، اور دوست کسے کہتے ہیں، آیا یہ دوست بنانے کے قابل ہے یا نہیں؟ کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، یعنی کسی کو اگر دیکھنا ہے کہ یہ شخص کیسا ہے تو اندازہ لگا لے اس کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں میں ہے. اور فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو گدا گدوں میں بیٹھتا ہے، گھوڑا گھوڑوں میں بیٹھتا ہے، اور کتا کتوں میں بیٹھتا ہے، چور چوروں میں بیٹھتا ہے، اور شاہ شاہوں میں بیٹھتا ہے. تو اس کی بیٹھک سے اندازہ لگا لو. الجنس یمیل الی الجنس، کہ ہم جنس کی طرف انسان کا میلان ہوتا ہے. اگر کسی کو پرکھنا ہے، دیکھنا ہے، تو اس کے دوستوں کو دیکھ لو کہ کس کے پاس اٹھتا بیٹھتا ہے، پتہ چل جائے گا کہ کیسا ہے، کیسا ہے. اب دوست کہتے کس کو ہیں؟ دوست کہتے ہیں خیر خواہ کو، خیر خواہ کو. اب یہ سوچنا چاہیے کہ آج کے زمانے میں کیا خیر خواہی ہے، اور اگر وہ خیر خواہی آج کے زمانے میں ہے تو وہ خیر خواہی کس کے اندر ہے، کس کے اندر ہے؟ ظاہر ہے کہ جس کے اندر خیر خواہی ہو اسے تو دوست بنانا چاہیے، اور اگر جس کے اندر خیر خواہی نہ ہو تو پھر وہ دوست بنانے کے قابل نہیں. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور پہچان بیان فرمائی. آپ نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من خلیل ماکر عیناہ تریانی وقلبہ یرعانی ان رآ حسنۃ دفنہا وان رآ سیئۃ اذاعہا. کیا فرمایا کہ یا اللہ میں مکار دوست سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، مکار دوست سے. آگے اس مکار دوست کی تعریف بیان کی کہ وہ کیسا ہے مکار دوست. فرمایا کہ وہ مکار دوست ایسا ہے
کہ بڑی للچائی بھی نظروں سے دیکھتا ہے، نبھائی بھی نظروں سے دیکھتا ہے، ایسی نظروں سے دیکھتا ہے کہ اس سے بڑھ کے میرا کوئی خیر خواہ نہیں، لیکن اس کا المیہ یہ ہے، اس کی خرابی یہ ہے کہ جب وہ میری کسی اچھائی کو دیکھتا ہے تو میری اچھائی کو دفن کرتا ہے، اور جب میری کسی برائی کو دیکھتا ہے وہ لوگوں کے سامنے گاتا پھرتا ہے، فرمایا کہ یہ مکار دوست ہے۔ بالخصوص آج کے زمانے میں بہت سے نوجوان ہیں دوستی کر لیتے ہیں، ایک لمبی فہرست ہے دوستوں کی نہ ختم ہونے والی، پوچھا جائے کہ بھائی کتنے دوست ہیں تو یاد بھی نہیں کہ کتنے دوست ہیں، اتنے دوست ہیں، جو مل گیا اس پہ بھروسہ کر لیا، جو مل گیا بھروسہ کر لیا، اسے دوست بنا لیا، کبھی یہ نہ سوچا کہ دوست کہتے کس کو ہیں اور کیا وہ دوست بنانے کے قابل ہے یا نہیں۔ اب اس کے بعد اپنی زندگی کے راز دے دیے، راز بتا دیے، میں کیا، میں کیسا، میرے کیا کرتوت، سب کچھ بتا دیا، کیونکہ دوست بنایا تھا نا، اور تھوڑے دن کے بعد وہی دوست دشمن بن گیا، وہی دوست دشمن بن گیا۔ اب یہ روتا پھرتا ہے، پچھتاتا پھرتا ہے کہ کہیں میری باتیں کسی اور کے سامنے نہ بتا دے، اور وہ اس کی برائیوں کو گاتا پھرتا ہے، یہی تو مکار دوست ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگ رہے ہیں، اس لیے بڑا آزما کر کسی کو دوست بنانا چاہیے کہ آیا دوست بنانے کے قابل ہے یا نہیں، ورنہ آج کل کی دوستی مفادات کی دوستی ہے، اغراض کی دوستی ہے۔ اگر آپ کی جیب گرم ہے تو وہ دوستی آپ کی جیب کے ساتھ ہے، آپ کی ذات کے ساتھ دوستی نہیں۔ اس پر ایک واقعہ ہمارے شیخ حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ نے سنایا کہ ایک نوجوان تھا، آج بھی یہ نوجوانوں میں مرض ہے، کہ رات کو دیر سے گھر پہ آتا تھا تو باپ پوچھتا تھا کہ بیٹا کہاں گیا تھا، کہا جی دوست کے پاس گیا تھا، روز کا یہی قصہ۔ تو باپ نے پوچھا کہ جانتا بھی ہے کہ دوست کسے کہتے ہیں، دوست کی تعریف کیا ہے؟ کہا جی بڑا اچھا دوست ہے، میرے کام آتا ہے۔ باپ نے کہا کہ چل آج تیرے دوست کا بھی امتحان لیتے ہیں اور میں اپنے دوست کا بھی امتحان لیتا ہوں، پھر میں تجھے بتاتا ہوں کہ دوست کس کو کہتے ہیں۔ تو پہلے تو اس کے دوست کے گھر پر گیا، رات کا ٹائم، آدھی رات کا وقت، دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے جو اوپر سے دیکھا، اور اتنی آدھی رات کو آیا ہے، پتہ نہیں کیا مصیبت ہے، کیا ہے کیا نہیں ہے، اللہ خیر کرے، اس نے جواب ہی نہیں دیا، مایوس۔ پھر باپ نے کہا کہ چل میں اپنے دوست کے پاس لے جاتا ہوں، مدت تو ہو گئی، ملاقات تو نہیں ہوئی، لیکن دوست ہے میرا۔ رات کو پہنچے گھر پہ، جا کے دروازے پہ دستک دی، اس نے کہا ٹھہرو میں آتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ گھر سے نکل کر آیا، دیکھا کہ ایک طباخ اس کے ہاتھ میں ہے، ایک تھیلی اس کے ہاتھ میں ہے، ایک لاٹھی اس کے ہاتھ میں ہے۔ کہنے لگا کہ بھائی اتنی رات میں تم آئے ہو، معاف کرنا مجھے آنے میں تھوڑی دیر ہوئی، لیکن میں یہ کھانا بھی ساتھ لایا ہوں، نہ معلوم کہیں بھوک نے ستایا ہے تو یہ کھانا حاضر ہے، اور اگر پیسوں کی ضرورت ہے تو یہ پیسوں کی تھیلی جو کچھ میرے پاس ہے یہ حاضر ہے، اور اگر کسی سے کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے تو چاہے بوڑھے ہو گئے لیکن یہ لاٹھی ساتھ ہے، چلو چل کے مقابلہ کریں گے۔ باپ نے بیٹے کو کہا کہ دیکھ لیا یہ دوست ہے یا وہ دوست ہے۔ تو آج کے نوجوانوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کس کو دوست بنانا چاہیے، کس کو دوست نہیں بنانا چاہیے۔ جب تک جیب گرم ہے تو دوست آپ کے ساتھ ہے، اور جب آپ کی جیب خالی ہے، ارے وہ تو آپ پہ تھوکے گا بھی نہیں۔ اور ایسی مثالیں موجود ہیں، مجھے خود بہت سے نوجوان بتاتے ہیں کہ جب تک ہمارے پاس حالات اچھے تھے تو بہت سے دوست آگے پیچھے گھومتے تھے، اور جب حالات نے کروٹ لی، جیب خالی ہو گئی، تو کوئی پوچھنے بھی نہیں آتا، کوئی عید ملنے بھی نہیں آتا، یہ کیفیت ہے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مکار دوست سے پناہ مانگی، اس لیے بھائی مکار دوست سے اور برے ساتھی سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، کیونکہ یہ صحبت، یہ دوستی انسان کے ایمان کے خسارے کا ذریعہ بن جاتی ہے، اور ایمان کی حفاظت یہ فرض ہے، اس لیے اپنے ایمان کو بچانا چاہیے۔ اور اس زمانے کے اندر ایک جو برا ساتھی ہے، ایک تو وہ زمانہ تھا
کہ کبھی بری صحبت کے لیے انسان کو گھر سے باہر جانا پڑتا تھا، ایک وہ وقت تھا کسی برائی کے لیے کہیں گھر سے باہر جاتا تھا، اب تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج وہ برا ساتھی گھر میں بھی موجود ہے، آج برا ساتھی جیب میں بھی موجود ہے، یہ موبائل فون کی شکل میں آج برا ساتھی جیب میں موجود ہے، آج گھر کے ہر کمرے کی دیوار پر ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے، آج وہ برا ساتھی گھر میں موجود ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ آج کے زمانے کے جو گھر ہیں وہ گھر کم ہیں اور وہ سنیما زیادہ ہے، سنیما زیادہ ہے کہ گھر کے اندر وہ فحش مناظر، وہ فلمیں، کہ ایک زمانہ اتنی شرافت کا زمانہ تھا کہ کوئی آدمی فلم دیکھنے جاتا تھا تو چھپ کر جاتا تھا کہ ارے کوئی دیکھ لے گا تو معاشرے کے اندر بدنامی ہوگی کہ یہ فلم دیکھنے گیا، یعنی اتنا چھپ کر وہ کام کرتا تھا۔ اور آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کوئی اگر کسی کا گانا یا ناچ دیکھنے کے لیے جاتا تھا، کسی کے کوٹھے پر جاتا تھا تو بڑا چھپ کر جاتا تھا کہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو معاشرے کے اندر بدنامی ہوگی، اور چند لوگ اگر ایسا کام کرتے تھے تو چھپ کر کرتے تھے، ڈرتے تھے۔ اور آج تو اتنی بے باکی ہو گئی کہ آج وہ ناچ گانا جس کو برا سمجھتے تھے اور اس کے دیکھنے والے کو برا سمجھتے تھے، آج وہ گھر گھر کے اندر موجود ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ہم کتنی گراوٹ اور پستی کا شکار ہیں۔ ہم یہ شاید سمجھ رہے ہیں کہ ہم ترقی کر رہے ہیں، ارے بھائی ترقی نہیں کر رہے، ہم تو تنزلی کا شکار ہیں۔ ہم اپنی اسلامی اقدار کو کھوتے چلے جا رہے ہیں، ہم اپنی شناخت کو مٹاتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ رات دن جن چیزوں کو انسان دیکھتا ہے پھر وہ چیزیں اس پر اثر انداز ہوتی ہیں، اثر انداز ہوتی ہیں۔ آپ دیکھتے نا کہ کہیں پہ کوئی بینر لگا ہے، کوئی پمفلیٹ لگا ہے، کہیں دیوار پر کوئی تحریر لکھی ہے، تو یہ بھی ایک مومنٹ ہے، ایک تحریک ہے۔ کس لیے ہے؟ کہ یہ چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں، اس کے مائنڈ کو اثر انداز کرتی ہیں، اٹریکٹ کرتی ہیں۔ اسی طریقے سے جب رات دن اس گانے باجے موسیقی ان لعنتوں کو جب انسان دیکھتا ہے، بے حیا عورتوں کو دیکھتا ہے، فحش قسم کے لباس کے اندر دیکھتا ہے، تو اس کی تو شرم و حیا کا جنازہ ویسے نکل جاتا ہے۔ اور حیا ایک ایسا قیمتی جوہر ہے جو اللہ نے ہر انسان کے اندر رکھا ہے، قیمتی جوہر ہے، اس کی حفاظت کرنی چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب حیا نہ رہے، یہ حیا اندر سے نکل جائے، پھر جو چاہے یہ کر گزرے، کچھ بھی اس سے بعید نہیں ہے۔ اسی طرح فرمایا الحیا شعبۃ من الایمان، کہ یہ حیا ایمان کا شعبہ ہے۔ تو آج گھر گھر میں وہ بھائی برا ساتھی موجود ہے۔ اس لیے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آج ہمارا دوہرا نقصان ہو رہا ہے۔ ایک طرف ہم دوا نہیں لے رہے، ہمیں دوا نہیں مل رہی، اچھی غذا نہیں مل رہی، کہ اللہ کا ذکر اختیار نہیں کر رہے کہ جو غذا ملے، اور دوا نہیں مل رہی کہ صحبت میں اندر جائیں، اور دوسری طرف بد پرہیزی کا شکار ہیں کہ بری صحبتیں آج جیب کے اندر بھی موجود ہیں، آج گھر کے اندر بھی موجود ہیں، آج برائی کے لیے باہر نہیں جانا پڑتا۔ آپ اندازہ لگائیے تو بنے گا کیا، بنے گا کیا؟ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی شناخت کو کھوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ شناخت ایسی چیز ہے کہ اس کی حفاظت کرنی چاہیے، کہ کل کس کی شفاعت سے بیڑا پار ہوگا؟ ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ہمارا بیڑا پار ہوگا۔ اگر اس دنیا کے اندر رہ کر اگر ہم نے اپنی شناخت کو کھو دیا تو کل قیامت کے دن ہمارے پاس کون سی شناخت ہوگی کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پہچان لیں کہ یہ میرا امتی ہے؟ آج ہم اپنی شناخت کو کھوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ ہماری آنکھیں کھلنی چاہیے، ہمیں بیداری کو اختیار کرنا چاہیے، اور اس خواب غفلت سے نکلنا چاہیے۔ اپنے ایمان کی بھی فکر کرنی چاہیے، اور اپنی اولاد کے ایمان کی، اپنے گھر والوں کے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، اور کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ہر راعی سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا، پوچھا جائے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ زندگی کوئی عیش و عشرت کا کوئی میلہ ہے، بس یہ میلہ لوٹ کے چلے جائیں گے، آگے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ارے آگے وہ کچھ ہونے والا ہے کہ جس کا انسان اگر تصور کر لے تو نیندیں اڑ جاتی ہیں، انسان کی روح کانپ جاتی ہے۔ آگے وہ کچھ ہونے والا ہے، موت کی منزل سے واسطہ پڑنا ہے، قبر کی منزل سے واسطہ پڑنا ہے، اور یہ منزلیں کتنی کٹھن منزلیں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کوئی میلہ ہے اسے لوٹ لیں گے، اور آگے کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے۔ اس دھوکے سے اپنے آپ کو نکالنا چاہیے،
اور اس آنے والے وقت کی تیاری کرنی چاہیے، اور اس کا سب سے بڑا ذریعہ یہ نیک صحبت ہے. نیک صحبت ہے کہ جہاں خود بھی جوڑنا چاہیے، اپنے بچوں کو لے کر آنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو اللہ والوں کے پاس لاؤ، علماء کے پاس لاؤ، وہ اچھی صورتوں کو دیکھیں گے، وہ اچھی صورتیں دل پر نقش ہوں گی، اس کے اچھے اثرات منتقل ہوں گے. اسی لیے فرمایا صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند، کہ نیک کی صحبت تجھے نیک بنا دے گی اور بد کی صحبت تجھے بد بنا دے گی، برا بنا دے گی. ہر رائی سے اس کی رائیت کے بارے میں سوال ہوگا، اپنے ماتحت کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ بیوی کو دین پہنچایا تھا، اولاد کو دین پہنچایا تھا، کیا جواب دے گا. اور ایک ایک عورت حدیث شریف میں آتا ہے، ایک عورت چار چار مردوں کو جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بن جائے گی کہ باپ نے دین نہیں پہنچایا تھا، بھائی نے دین نہیں پہنچایا تھا، شوہر نے دین نہیں پہنچایا تھا، جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بن جائے گی. ہم سمجھتے ہیں کوئی کھیل تماشا ہے کہ بچوں کو جو ہے وہ ایل سی ڈی لگا کر دے دی، اچھا موبائل فون خرید کر دے دیا، ٹیبلیٹ دے دیا، ان کی نگرانی نہ کی، کتنی وہ اخلاقی گراوٹ کا آج شکار ہو رہے ہیں. انٹرنیٹ کے کنیکشن گھر گھر کے اندر موجود ہیں. اسی لیے میں آج جمعے سے قبل بھی کہہ رہا تھا کہ یہ دجالی فتنہ اس زمانے کا ہے، یہ انٹرنیٹ اور یہ سوشل میڈیا آج کے زمانے کا دجالی فتنہ ہے کہ جو ہمارے ایمانوں کو ڈس رہا ہے اور ہمارے ایمانوں کا نقصان کر رہا ہے. کس وجہ سے؟ کہ حیا اندر سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہے، حیا اندر سے نکلتی چلی جا رہی ہے. تو بھائی اپنی حیا کی بھی حفاظت کرنی چاہیے کہ ہم اگر با حیا ہوں گے تو کوئی غیرت ایمانی ہمارے اندر ہوگی، پھر ہم اپنے گھر والوں کے بھی محافظ بن سکیں گے. ورنہ آج ایسے بھی حالات ہو چکے ہیں، اتنی آزادی اور بے باکی آ چکی ہے، اور بے باکی کا بے راہ روی آ چکی ہے کہ بہن اگر کسی غیر کے ساتھ جا رہی ہے تو بھائی کے ماتھے پہ شکن بھی نہیں آتی، کسی اور سے فون پہ بات کر رہی ہے تو ماتھے پہ شکن بھی نہیں پڑتی. سمجھتے کہ یہ کوئی زندگی انٹرٹین کا نام ہے؟ یہی تو اپنی شناخت کو کھونا ہے کہ غیروں کے جو طریقے ہیں آج ہماری زندگیوں کے اندر آ رہے ہیں، اور یہ ایک تحریک ہے، ایک ایسی موومنٹ ہے کہ جو ہمارے اندر پھیلائی جا رہی ہے کہ جس کے ذریعے سے انہیں بے حیا کر دیا جائے، ان کی حیا کا جنازہ نکال دیا جائے. ایمان تو خود بہت ختم ہو جائے گا. جب حیا نہیں رہے گی تو ایمان کہاں پر ہوگا؟ آج یورپ کے معاشرے کو دیکھ لیجئے، امریکہ کے معاشرے کو دیکھ لیجئے کہ آج وہاں پہ خاندان کا نظام ختم ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے. وہ لوگ تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں کہ جن کی ہم تخلیق کرنا باعث فخر سمجھتے ہیں. آج خاندانی نظام بالکل تباہ ہو چکا ہے کہ بھائی اور بہن کی شادیاں ہو رہی ہیں، اور باپ اور بیٹی کے درمیان ناجائز تعلقات ہیں. وہ معاشرہ اتنی گراوٹ کا شکار ہے، ذلت کا شکار ہے، پستی کا شکار ہے، اور پریشانیوں کا شکار ہے. کتنی عورتیں وہاں پہ خودکشی کر لیتی ہیں. ہماری تو معمولی سی باتوں کو دنیا میں پھیلا دیا جاتا ہے اور وہ اپنی باتوں کو چھپاتے ہیں. کتنی عورتیں وہاں پہ خودکشی کرتی ہیں، مایوس زندگی سے ہو جاتی ہیں. اور یہاں پر اسلام نے عورت کو کتنا تحفظ دیا ہے کہ ایک عورت 50-50 سال ایک مرد کے ساتھ عیش کی زندگی گزار لیتی ہے. کتنا عورت کو تحفظ دیا ہے. وہاں کی عورت سے جا کر پوچھو کہ جو جنہیں جہاں کے لوگ آئیڈیل بنانا چاہتے ہیں، ارے وہ کماتی ہے، محنت کرتی ہے، گھر کی صفائی کرتی ہے، نہ معلوم کیا کچھ کرتی ہے، زندگی کس کٹھن مرحلے سے اس کی گزرتی ہے، اور کتنے انسانوں کی وہ حوث کا نشانہ بن جاتی ہے. اسے ایک صافی کا کپڑا سمجھا جاتا ہے، استعمال کیا اور پھینک دیا. معاشرے کے اندر اتنی وہ عورت ذلت اور پستی کا شکار ہے. آج اسلام نے جو عورت کو عزت دی ہے وہ دنیا کے کسی معاشرے نے نہیں دی، اور ہم ان چیزوں کے ذریعے سے عورت کے اس مقام کو برباد کرنا چاہتے ہیں. اپنے بچوں کی نگرانی کرنی چاہیے، نوجوان بچیوں کی نگرانی کرنی چاہیے کہ کسی اخلاق سوز کام میں تو مبتلا نہیں. ان کی نگرانی ضروری ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے گھر میں کمپیوٹر لگایا ہے اسے آپ اپنے لاؤنج کے اندر رکھیے کہ آتے جاتے سب کی نظر پڑے کہ بچہ کر کیا رہا ہے. دیکھنا چاہیے، آپ کا حق بنتا ہے. یہ تربیت کرنا اولاد کی ماں باپ کی ذمہ داری ہے، یہ کسی اسکول والے کی ذمہ داری نہیں. وہ تو فیس لے گا، 4 گھنٹے پڑھائے گا، آپ کا بچہ گھر آ جائے گا. تربیت تو ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں، اسے اچھا انسان دیں، معاشرے کو اچھا انسان دیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو ہمیں اپنی ذمہ داری کو بھائی محسوس کرنا چاہیے. بات یہ چل رہی تھی کہ ہم نیک صحبت کا اہتمام کریں.
اور پھر اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اگر کسی کو نیک صحبت نہیں مل رہی تو یہ بری صحبتوں سے تو اپنے آپ کو بچائے، برے ساتھیوں سے بچائے، اور مکار دوستوں سے اپنے آپ کو بچائے، اور اپنی حیا کی حفاظت کرے، اپنے گھر والوں کی، اپنے بچوں کی حفاظت کرے. آج انہی چیزوں کی وجہ سے ایسے ایسے نازیبا واقعات آج پھیل رہے ہیں کہ جو کبھی انسان پہلے تصور بھی نہیں کرتا تھا. چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں قتل ہو رہے ہیں، جان سے جا رہے ہیں. کس وجہ سے؟ کہ ان چیزوں نے انسان کو درندہ بنا دیا ہے. یہ بے حیائی کی چیزیں دیکھ دیکھ کر انسان کے اندر ایک ہوس کی آگ بھڑکتی ہے، انسان انتشار کا شکار ہوتا ہے. پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کون کس کی بہن ہے، بیٹی ہے، وہ تو ایک ہوس کا پتلا ہوتا ہے. پھر جہاں سے اس کی ہوس پوری ہو اپنی ہوس کو پورا کرتا ہے، اسے اپنے انجام کی پرواہ نہیں ہوتی. وہ انسان نہیں ہوتا، انسان نما درندہ ہوتا ہے. لیکن اس حد تک پہنچنے میں ذریعہ کس چیز کا ہے؟ یہی بری ساتھیوں کا. یہ جو برے ساتھی آج گھروں میں موجود ہیں، جیبوں کے اندر موجود ہیں، تو بھائی ہمیں اپنے ایمانوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اپنے بچوں کے ایمانوں کی حفاظت کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں اس کا فکر عطا فرمائے، نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنائے، برے ساتھی سے، بری صحبت سے اللہ ہم سب کو بچائے، ہمارے بچوں کو بچائے، ہماری خواتین کو بچائے، ہماری بچیوں کی اللہ حفاظت فرمائے، اخلاق کی، کردار کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بھائی اب ذکر ہوگا، پھر اس کے بعد دعا کریں گے. ذکر کی نیت میں نے کل بھی عرض کی تھی کہ ذکر کی نیت ہے بنیت محبت الہی، کہ ذکر ہم کس لیے کر رہے ہیں؟ اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ کی محبت کے لیے، کہ اللہ کے نام کی برکت سے اللہ کی محبت ہمارے دل کے اندر آ جائے. اور یہ لا الہ الا اللہ کا جو ذکر ہے، اسے نفی اس بات کا ذکر بھی کہتے ہیں اور توڑ جوڑ کا ذکر بھی کہتے ہیں. اس میں مخلوق سے تعلق کا توڑنا اور اللہ سے تعلق کا جوڑنا، یہ لا الہ جو ہے تو اس لا کے اندر تمام غیر اللہ کی نفی ہے، تمام غیر اللہ کی نفی. لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ، سوائے اللہ کے. تو اس لا کو جب انسان دل سے نکالے، تو اس تصور کے ساتھ لا کو دل سے نکالے کہ اللہ کا جو بھی غیر ہے وہ ہمارے دل سے نکل رہا ہے. ناجائز محبتیں، شہوتیں، لذتیں، دنیا کی محبت، مال کی محبت، جاہ کی محبت، یہ سب ناجائز محبتیں، لذتیں دل سے نکل رہی ہیں. اور الا اللہ کی ضرب دل پر لگائے اس تصور کے ساتھ کہ اللہ کی محبت اور اللہ کے نام کا نور ہمارے دلوں میں آ رہا ہے. تو اس نیت اور تصور کے ساتھ بھائی اللہ کا ذکر کریں. اللہم افتح اقفال قلوبنا بذکرك واتمم علينا نعمتك واسبغ علينا من فضلك وجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم طهر قلوبنا عن غيرك ونور قلوبنا بنور معرفتك أبدا يا الله يا الله یا اللہ. اپنی محبت نصیب فرما. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل الذکر لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ.
لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم طہر قلوبنا عن غیرک ونبر قلوبنا بنور معرفتک ابدا یا اللہ یا اللہ یا اللہ. اپنی محبت نصیب فرما. بھائی بہت ہی توجہ اور دھیان کے ساتھ اللہ کا نام لیجئے اس تصور کے ساتھ کہ لا الہ کے ساتھ تمام غیر اللہ ہمارے دل سے نکل رہے ہیں اور الا اللہ کے ساتھ اللہ کے نام پاک کا نور اور اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں آ رہی ہے. اس تصور کے ساتھ اللہ کا نام لیجئے لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم طہر قلوبنا عن غیرک ونبر قلوبنا بنور معرفتک ابدا یا اللہ یا اللہ یا اللہ. اپنی محبت نصیب فرما. بھائی الا اللہ کا ذکر یک ضربی ذکر ہے. الا اللہ کی ضرب دل پر ہو اس تصور اور دھیان کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کوئی محبوب نہیں, اللہ کے سوا کوئی مقصود نہیں, اللہ کے سوا کوئی مسجود نہیں. رزق دینے والا اللہ, شفا دینے والا اللہ, اولاد دینے والا اللہ, حاجت روا اللہ, مشکل کشا اللہ. اس تصور اور دھیان کے ساتھ اللہ کا پیارا پیارا نام لیجئے لا محبوبا لا مقصودا لا مطلوبا لا مسجودا لا مشہودا لا معبودا الا اللہ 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 الا اللہ
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم طہر قلوبنا عن غیرک ونور قلوبنا بنور معرفتک ابدا یا اللہ یا اللہ یا اللہ. اپنی محبت نصیب فرما. بھائی اللہ اللہ کا جو ذکر ہے دو ضربی ذکر ہے، پہلے اللہ پر پیش ہے، دوسرے اللہ پر جزم ہے. پہلے اللہ کی ضرب دائیں جانب، دائیں پستان کے نیچے لطیفہ روح ہے اور بائیں جانب لطیفہ قلب ہے. پہلے اللہ کی ضرب دائیں جانب، دوسرے کی بائیں جانب. اس تصور اور دھیان کے ساتھ کہ اللہ کے نام پاک کا نور ہمارے روح اور قلب میں آ رہا ہے اور ہمارے قلب کی ظلمت، کدورت، قساوت دور ہو رہی ہے، اس تصور کے ساتھ اللہ کا پیارا پیارا نام لیجئے. اللہ اللہ کتنا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا و جام ہے. بہت ہی محبت کے ساتھ اللہ کا پیارا پیارا نام لیجئے. اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم طہر قلوبنا عن غیرک ونور قلوبنا بنور معرفتک ابدا یا اللہ یا اللہ یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما. بھائی اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم اسم ذاتی اللہ بہت ہی محبت کے ساتھ اور اللہ کے نام کے عظمت کے استحضار کے ساتھ لیجئے اس تصور کے ساتھ کہ اللہ کے نام پاک کا نور ہمارے دل میں آ رہا ہے اور گناہوں کی ظلمت کدورت قساوت ہمارے دلوں سے نکل رہی ہے، ناجائز محبتیں شہوتیں لذتیں ہمارے دل سے نکل رہی ہیں. اللہ اللہ کتنا پیارا نام ہے، عاشقوں کا مینا و جام ہے. بہت ہی محبت میں ڈوب کر اللہ کا پیارا پیارا نام لیجئے، اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم طہر قلوبنا
عن غيرك ونبر قلوبنا بنور معرفتك أبدا يا الله يا الله يا الله. اپنی محبت نصیب فرما. بھائی توفیق کے ذکر پر خوب شکر کیجئے. اللہ نے اپنا نام پاک لینے کی توفیق عطا فرمائی. اللہم لک الحمد ولک الشکر. اللہم لک الحمد ولک الشکر. الحمدللہ الذی بنعمتہ وعزتہ وجلالہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم رب الحل والحرم ورب المشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام. أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا شاكرين لنعمتك مسنين بها قابليها وأتمها علينا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك وأسبغ علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. يا رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطایا سے درگزر فرما. یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما.
یا اللہ اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں نیکی پر چلنے والا بنا، نیکی کو پھیلانے والا بنا، برائی سے رکنے والا بنا، برائی سے روکنے والا بنا، نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنا، یا اللہ نیک صحبتوں کی اہمیت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ بری صحبتوں کی مذمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ برے دن سے ہماری حفاظت فرما، بری رات سے ہماری حفاظت فرما، بری گھڑی سے ہماری حفاظت فرما، برے ساتھی سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، مکار دوست سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ کثرت ذکر دوام اطاعت کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جیسے اب اپنا نام پاک لینے کی توفیق عطا فرمائی، اے اللہ ہمیشہ اپنا نام پاک لینے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ذکر سے انس عطا فرما، اپنی یاد سے انس عطا فرما، اپنی یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، ذکر کے انوار سے قلوب کو منور فرما، یا اللہ دلوں کی قساوت کو، ظلمت کو، کدورت کو دور فرما، ناجائز محبتوں سے، شہوتوں سے، لذتوں سے یا اللہ اس دل کو خالی فرما، اغیار سے اس کو خالی فرما، اپنی محبت سے اسے آباد فرما، اپنی معرفت سے اسے آباد فرما، یا اللہ دنیا مردار کی محبت کو دلوں سے نکال دے، ناجائز شہوتوں لذتوں کو دلوں سے نکال دے، یا اللہ ہمیں اپنا بھی خیر خواہ بنا، اے اللہ اپنے گھر والوں کا خیر خواہ بنا، اپنی اولاد کا خیر خواہ بنا، خود بھی نیکی پر چلنے والا بنا، یا اللہ گناہوں سے رکنے والا بنا، نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنا، اے اللہ اپنے گھر والوں کو نیکی پر چلانے والا بنا، اپنی اولاد کو نیکی پر چلانے والا بنا، نیک صحبتوں سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ اس مل بیٹھنے کی جو برکات ہے وہ ہمیں کامل عطا فرما، اے اللہ تو ہمارے دلوں کو بدل دے، اے اللہ تو ہمارے دلوں کو بدل دے، یا اللہ جو ہمارے دلوں میں غفلت ہے، کدورت ہے، قساوت ہے، اے اللہ تو اس کو دور فرما دے، یا اللہ اپنی یاد سے دلوں کو آباد فرما دے، اپنی محبت اور معرفت سے دلوں کو سرشار فرما دے، یا اللہ دنیا مردار کی محبت کو دلوں سے نکال دے، یا اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے، یا اللہ ہمیں اپنا بنا لے، اپنے پیارے بندوں میں یا اللہ شامل فرما، اپنے مقبول اور محبوب بندوں میں شامل فرما، اولیاء صدیقین میں یا اللہ ہمیں شامل فرما، اے اللہ اپنے منیبین بندوں میں شامل فرما، اپنے تائبین بندوں میں شامل فرما، اپنے صالحین بندوں میں شامل فرما، اپنے متقین بندوں میں شامل فرما، اپنے خاشعین بندوں میں شامل فرما، اے اللہ فکر آخرت کو ہمارے دلوں میں بیدار فرما، یا اللہ جو آخرت سے غفلت ہمارے دلوں میں ہے، اے اللہ تو اس کو دور فرما دے، آخرت کے فکر سے دلوں کو آباد فرما دے، یا اللہ اعمال آخرت کا اہتمام کرنے والا بنا، زندگی بھی ذکر و فکر والی عطا فرما، نیکی اور تقوی والی عطا فرما، یا اللہ موت بھی اپنے استحضار والی عطا فرما، خوشیوں والی عطا فرما، یا اللہ ہماری قبر کو جنت کا باغ بنا، یا اللہ قبر کی تنگی سے، قبر کے عذاب سے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، اے اللہ تو ہمیں بھی پناہ دے دے، یا اللہ یہ جب قبر میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دوزخ کے گڑوں میں سے گڑا بھی ہے، جنت کے باغوں میں سے باغ بھی ہے، یا اللہ اے اللہ ہماری قبر کو جنت کا باغ بنا، اے اللہ قبر کی آزمائش سے ہمیں بچا، یا اللہ قبر کی آزمائش سے ہمیں بچا، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ہم تو دنیا کی کوئی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے، اے اللہ قبر کی تکلیف کو کیسے برداشت کریں گے، اے اللہ تو عذاب قبر سے بچا لے، عذاب قبر سے بچا لے، ہماری قبر کو ہمارے نیک اعمال سے منور فرما، قرآن کو قبر میں ہمارا مونس اور ساتھی بنا، یا اللہ قرآن کے انوار سے قبر کو منور فرما، یا اللہ میدان حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آپ کی شفاعت سے یا اللہ جنت کا ٹھکانہ عطا فرما، یا اللہ اپنے حبیب کا جوار اور دیار ہمیں نصیب فرما، قرب خاص یا اللہ ہمیں نصیب فرما، یا اللہ ہر قسمی ترقیات عطا فرما، ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما،
یا اللہ بہت سے دلوں میں نیک ارادے ہیں، خواہشات ہیں، یا اللہ آپ علیم و خبیر ہیں، ہمارے دل کے ارادوں کو جانتے ہیں، ہماری حاجات کو جانتے ہیں، ہماری پریشانیوں کو جانتے ہیں، اے اللہ ہماری رزق کی تنگیوں کو جانتے ہیں، بے برکتی کو جانتے ہیں، اے اللہ تجھ سے برکت کا سوال کرتے ہیں، رزق کی برکت اور کشادگی کا سوال کرتے ہیں، فراخی اور رزق کا یا اللہ تجھ سے سوال کرتے ہیں، یا اللہ تو ہمیں کبھی مخلوق کا محتاج نہ بنا، اے اللہ تو ہمیشہ اپنا محتاج بنا کے رکھنا، اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا کے رکھنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا کے رکھنا، کبھی اولاد کا محتاج نہ بنانا، یا اللہ فساق فجار کا دست نگر نہ بنانا، اے اللہ ہر قسم کے قرضوں سے نجات عطا فرما، ہر قسمی پریشانیوں سے نجات عطا فرما، اے اللہ عزت آبرو کی حفاظت فرما، جان و مال کی حفاظت فرما، آل اولاد کی حفاظت فرما، اخلاق اور کردار کی حفاظت فرما، گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا، گھروں میں جو بے برکتی کے اسباب ہیں، جو لعنتیں ہیں، ان سے ہمارے گھروں کو پاک فرما، ہمارے گھروں کو اپنے ذکر سے آباد فرما، یا اللہ ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما، اپنے اغیار سے یا اللہ خالی فرما، یا اللہ اس شہر پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ہمارے اس ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس شہر میں امن و استحکام عطا فرما، ہمارے اس ملک میں امن و استحکام عطا فرما، ہر قسمی بد امنی، بے چینی، بے سکونی کو دور فرما، دہشت گردیوں سے یا اللہ حفاظت فرما، فرقہ واریت سے حفاظت فرما، مذہبی منافرت سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں ایک بنا اور نیک بنا، کلمہ وحدہ پر پوری امت کو متحد فرما، یا اللہ اس ملک کے چپے چپے کی حفاظت فرما، دشمن کے عزائم کو خاک میں ملا، دشمن کو ناکام و نامراد فرما، اندرونی سازشوں کو بھی ناکام فرما، بیرونی سازشوں کو بھی ناکام فرما، یا اللہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ جن مصائب میں وہ گرفتار ہے، جس قید و بند میں یا اللہ وہ مبتلا ہے، یا اللہ جس طرح زندگی ان پر تنگ کی گئی ہے، اے اللہ تو زندگی کی آسانیاں انہیں عطا فرما، زندگی کی خوشیاں انہیں عطا فرما، یا اللہ زندگی کی راحتیں عطا فرما، ان ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرما، اے اللہ وہ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ان کی عزت آبرو کی حفاظت فرما، نوجوانوں کی حفاظت فرما، گھر ان کے بوڑھوں کی حفاظت فرما، گھر باہر کی آل اولاد کی حفاظت فرما، ان ظالموں کو تباہ و برباد فرما، بے نام و نشان فرما، یا اللہ کیفر کردار تک پہنچا، یا اللہ نشان عبرت بنا، اس ہندوستان کے ٹکڑے ٹکڑے فرما، ان کے غرور کو یا اللہ خاک میں ملا، یا اللہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان مظلوم ہے، یا اللہ تو ان کی دستگیری فرما، سب کے جان، مال، ایمان، عزت آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ گھر بار کی حفاظت فرما، اولاد کی حفاظت فرما، عالم اسلام کو یا اللہ غلبہ عطا فرما، شوکت عطا فرما، دین کی عظمت ہمارے دلوں میں قائم فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت سے دلوں کو لبریز فرما، یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، مناجات کی لذت عطا فرما، سجدوں کی لذت عطا فرما، ذکر اور تلاوت کی لذت عطا فرما، یا اللہ دل کی ویرانی کو، وحشت کو دور فرما، دین دنیا آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما، ہر شر سے فتنے سے حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وجز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلو، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.